अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और ख़बरें ये हैं कि जिसकी हुकूमत है उसको नहीं पता कि किसकी हुकूमत है, जिनके अहकामात चलने चाहिए उनको नहीं पता कि किसके अहकामात चल रहे हैं। हम हमेशा से ये बात कहते थे और मैं हमेशा ये बात कहती थी, कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, और जो कोई है वो तो बड़ा खुलकर सामने आ गया। पीटीआई असद उमर साहब कह रहे थे कि जी डीसी इस्लामाबाद के हवाले से कि हमें पता है कि आपको अहकामात कहाँ से आ रहे हैं, लेकिन आप बता नहीं सकते, और फला फला सिग्नेचर तो आपके हो रहे हैं। ये तो कह रहे हैं कि उस इस्लामाबाद के लिए जहाँ पर उनकी हुकूमत नहीं है, लेकिन जिस पिंडी में उनकी अपनी हुकूमत है, उनसे मुराद खान साहब की अपनी हुकूमत है, यानी पीटीआई की अपनी हुकूमत है, वहाँ उनको नहीं पता चल रहा कि अहकामात कहाँ से आ रहे हैं, या कम से कम उनको अगर पता चल भी रहा है तो वो कुछ नहीं कर पा रहे सिवाय इसके कि अपना खेमा बस्तियां बदलने के। एक जगह से टेंट उठाते हैं, दूसरी जगह लगा देते हैं, एक जगह से कंटेनर उठाते हैं, दूसरी जगह लगा देते हैं। अब इत्तलात ये हैं कि जो हेलीकॉप्टर उतरना था परेड ग्राउंड में, वो भी अब वहाँ पर नहीं उतर रहा, बल्कि हेलीकॉप्टर जो है वो एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में उतारा जाएगा। और उसके अलावा जो रावलपिंडी में हकीकी आज़ादी का जो पंडाल है वो कभी कहीं तो कभी कहीं, पहले उसको कहा कि मरकजी पंडाल फैज़ाबाद में लगेगा, फिर शमशाबाद हो गया, शमशाबाद से सिक्स रोड हो गया और रहमानाबाद मुंतकिल हो गया। अब सवाल यहाँ पर यह है, और डर अब यहाँ पर यह है कि खान साहब की जान को शदीद खतरात लाक है, और अगर कोई ये चीज़ें कर रहा है, खान साहब को इधर से उधर उधर से उधर कराया जा रहा है, तो इसका मतलब है कि वो उस साजिश में बराबर का शरीक है, जिस साजिश में इमरान खान साहब को ठिकाने लगाने की प्लानिंग की गई है। और इसमें कोई शक नहीं है, जब वज़ीराबाद पे इमरान खान साहब पर हमला होता है तो इमरान खान साहब एक मौज़ाना तौर पर, जब जाहिर सी बात है अल्लाह ताला ज़िंदगी देने वाला है और हमेशा ये बात की जाती है कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है, तो खान साहब मौज़ाना तौर पर उसमें महफूज रहे। लेकिन अब अगर जब लेवल प्लेइंग फील्ड की बात होती है तो बड़े बड़े लोगों की ख्वाहिश है कि जी खान साहब को रास्ते से हटा दें ताकि हम ही इलेक्शन में आएँ और हम ही इलेक्शन जीत जाएं, क्योंकि उनको पता है कि अगर वो उनके होते हुए, यानी इमरान खान साहब के होते हुए अगर इलेक्शन होते हैं तो फिर वो नहीं जीत सकते। आज जब ये बात हो रही थी तो आज के प्रोग्राम में भी ये बात हुई, और फिर जिस सर्वे का हमने जिक्र किया कि 70% के करीब लोग ये चाहते हैं कि फौरी इंतखाबात हो। तो नून लीग के जो तकब्बुर भरे लहजे हैं वो कहते हैं कि जब होंगे तब होंगे, जब हुकूमत की मुद्दत कंप्लीट होगी तब होंगे, और जब हम चाहेंगे तो तब होंगे। तो सवाल यहाँ पर तो ये है कि आपकी चाहत से कोई फ़र्क पड़ता है? आप क्या चाहते हैं और आप क्या नहीं चाहते? पीटीआई क्या चाहती है, क्या नहीं चाहती है? अगर पीटीआई अपनी हुकूमत में रहते हुए अपने ऊपर खान साहब कातलाना हमले की एफआईआर तक दर्ज नहीं करा सकते, तो क्या ये चाहना न चाहना पीटीआई के बस में है? क्या ये चाहना न चाहना इमरान खान साहब के बस में है? अगर वो पिंडी में अपनी हुकूमत होने के बावजूद अपनी मर्जी का पंडाल अपनी मर्जी की जगह पर नहीं सजा सकते, तो क्या ये चाहना न चाहना खान साहब के बस में है? और उसके साथ साथ अगर अपनी पसंद की जगह पर या अपनी चाहत की जगह पर अपना हेलीकॉप्टर लैंड नहीं करा सकते, तो फिर ये चाहना न चाहना जिसकी बात आज नून लीग कर रही है वो उनके बस में है? और शायद नून लीग ये सोच रही है कि हमने अब काम जो अपनी मर्जी के कर लिए हैं तो उसमें शायद हमें आगे हमारी चाहत चलेगी। लेकिन नून लीग को ये याद रखना चाहिए कि जिस चाहत की बुनियाद पर वो ये बातें कर रहे हैं वो चाहत कभी किसी की नहीं होती। मुझे अच्छी तरह से याद है जब जनरल बाजवा साहब, कमर जावेद बाजा साहब की तैनाती हुई थी, उनकी अपॉइंटमेंट हुई थी, और उससे पहले राहिल शरीफ साहब के हवाले से ये इंप्रेशन था कि वो बड़े एंटी पीएमएलएन हैं और उनके बड़े स्टेटमेंट्स आते थे। उससे डीजीआईएसपीआर गफूर बाजवा साहब थे और उनके हवाले से भी आते थे, और कभी ट्वीट रिजेक्ट होती थी, कभी रिपोर्ट रिजेक्ट होती थी, ये सारे इंप्रेशन आते थे। और उसके बाद कमर जावेद बाजा साहब की तकर्री भी, तैनाती भी नवाज शरीफ साहब के हाथों ही हुई थी, और बड़ा जोम फील करते हैं, बड़ा गुरूर करते हैं कि जी हमने अपने हाथों से पौधा लगाया है, वो हमें छाँव नहीं देगा तो किसको देगा। लेकिन उस वक्त एक पीएमएलएन के बड़े सीनियर रहनुमा आए, और उस वक्त जब वो मेरे प्रोग्राम में आए तो उन्होंने मुझे इस चीज़ का बरमला कहा कि आप देखिएगा, इमरान खुद उनके अपने लीडर के बारे में उन्होंने कहा जबकि वज़ीर आज़म थे उस वक्त नवाज शरीफ साहब, कि आप देख लीजिएगा कि सबसे ज़्यादा ख़तरनाक पीएमएलएन के लिए, ये नवाज शरीफ साहब के लिए यही साबित होंगे। तो वहाँ तो ये हुआ। अब जो ये समझ रहे हैं कि जो पौधा हमने लगाया है वो हमें छाँव नहीं देगा तो किसको देगा? उस पौधे का मकसद छाँव देना होता है रियासत को, और जब वो रियासत को छाँव देगा उसमें अगर आप रियासत के खिलाफ जाएंगे तो वो आपको छाँव नहीं देगा। लेकिन बहरहाल बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी माजी की चीज़ें हैं जिससे हम डसे हुए हैं।
قمر جاوید باجوہ صاحب جو کہ چیف آف آرمی اسٹاف ابھی بھی ہیں، 29 تک وہ ہیں، اور اس کے اثرات آج بھی نظر آ رہے ہیں۔ اگر آج بھی اسد عمر صاحب مجبور ہیں یہ بات کرنے میں اور یہ بات پوچھنے میں کہ جی احکامات کون دے رہا ہے، ہمیں سب پتہ ہے احکامات کون دے رہا ہے، تو پھر یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ اس ملک میں جس کی حکومتیں ہوتی ہیں اس کو نہیں پتہ ہوتا کہ احکامات کون دے رہا ہوتا ہے، یا اگر پتہ بھی ہوتا ہے تو وہ اس کا اظہار نہیں کر نہیں پا رہے ہوتے، یا ان کے بس میں کم از کم کچھ بھی نہیں ہوتا۔ میں ایک بین الاقوامی تنظیم ہے آئرس، اس کے حوالے سے مختصر سی بات کرنا چاہوں گی کہ بڑا کیٹیگوریکلی اس میں ایک چیزیں سامنے آئی ہیں کہ کون سے رہنما ہے جو ملک کو بحران سے نکالنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ 59% لوگ کہتے ہیں عمران خان، 70% لوگ کہتے ہیں کہ فوری طور پہ الیکشن ہونے چاہیے، لیکن پھر وہی والی بات ہے کہ عوام کی رائے کو مقدس نہیں جانا جا رہا۔ عمران خان صاحب پر کی جان کو خطرہ ہے، اور عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ تھا۔ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جی میں اس کے باوجود آ رہا ہوں۔ اب یہاں پر سوال یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جان کو بھی خطرہ ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اگر ان خطرات کے باوجود آپ ابھی تک یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے، یا کوئی ابھی تک یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہا کہ ان کو کس طرح سے ان کو سیکیورٹی دینی ہے، آیا کہ دینی ہے یا نہیں دینی ہے، ان کا جو ہیلی ہے وہ کہاں پر لینڈ کرے گا، ان کا پنڈال کہاں پہ سجے گا، اور اگر عمران خان صاحب کو کچھ ہو جاتا ہے اللہ نہ کرے تو پھر اس کا جواب دہ کون ہوگا؟ کیا یہ ایف آئی آر ایک دفعہ پھر جس طرح سے اب باتیں ہو رہی ہیں، لیکن بہرحال یہ ایک بڑی گھمبیر صورتحال ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو دھرنا ہے سیکیورٹی، میں آج ایک بڑے سینئر ایک ریٹائرڈ فوجی آپ کہہ لیجیے، ان سے جب میری گفتگو ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے، اور نہ صرف یہ کہ ان کی جان کو، بلکہ جو دھرنا ہوگا یا جو اسٹیج کے بعد جو بھی مظاہرہ ہوگا، جلسہ ہوگا، جو کچھ بھی ہوگا، وہاں پر بھی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ ہو سکتی ہے، کیونکہ تیاری صرف یہ ہے اور کوشش صرف یہ ہے کہ کسی طرح سے خان کو حکومت میں نہیں آنے دینا۔ اور بیسیکلی یہ وہ وعدے ہیں جو جاتے جاتے پورے کرنے ہیں، یہ وہ خواہشیں ہیں جو یورپ میں گھوم رہے ہیں، اور جن کی خواہشیں پہ بہت کچھ اس پاکستان میں ہو رہا ہے، وہ انہیں اس کی تکمیل شاید ابھی سوچا یہ جا رہا ہے کہ اگلے 2 سے 3 دن میں ان کی تکمیل ہو جائے، لیکن شاید وہ اس حد تک ممکن نہ ہو۔ اب میں مختصر سے آخر میں بات کرنا چاہ رہی تھی کہ کیا نواز شریف صاحب واپس آئیں گے؟ آج فیصل واڈا صاحب کو ریلیف ملا، ریلیف اس طرح سے ملا کہ ان کے پاس جو تاحیات پابندی تھی اس کا خاتمہ ہوا، اور یہ پریزیڈنٹ ہمیں ایک سیٹ ہو گیا کہ جی تاحیات نااہلی ختم ہوگی اور 5 سال کی نااہلی میں وہ تبدیل ہو جائے گی۔ تو جو نواز شریف صاحب ہیں ان کی نااہلی کو 5 سال گزر چکے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک واضح اشارہ ہے، اور کسی نے تو خوب کہا کہ یہ واضح اشارہ تو جس طرح مریم نواز صاحبہ کو ریلیف ملا تھا اسی وقت ہو گیا تھا، لیکن بہرحال اب اس پہ ایک اسٹامپ بھی لگ گئی ہے اور ایک مہر ثبت کر دی گئی ہے کہ جب تاحیات نااہلی کو انہوں نے 5 سال میں تبدیل کر دیا۔ اب ڈیپینڈ یہ کرتا ہے، اور یہ بات بڑی کیٹیگوریکلی اور بڑی کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آ چکی ہے کہ نواز شریف صاحب کو کوئی بیماری نہیں ہے، کسی بیماری کی وجہ سے، کسی علاج کی وجہ سے وہ رکے ہوئے نہیں ہے، کیونکہ کوئی دن ایسا نہیں گزرا کہ شاید انہوں نے پائے نہ کھائے ہوں، کوئی دن ایسا نہیں گزرا کہ انہوں نے نہاریاں نہ چکھی ہوں، اور اب تو وہ یورپ کی سیر کو بھی گئے ہوئے ہیں۔ تو یہ جواز تو بالکل ختم ہو گیا، اور اب ان کے اپنے جو کلوز لوگ ہیں وہ بھی یہ جواز نہیں دے رہے کہ جی وہ بیمار ہیں، ان کے ڈاکٹر ان کو اجازت نہیں دے رہے، اس وجہ سے وہ ٹریول نہیں کر رہے، کیونکہ آپ جب ٹریول کر رہے ہیں اور اب دنیا گھوم رہے ہیں، آپ یورپ گھوم رہے ہیں، تو یہ بات تو اب ختم ہو جاتی ہے۔ رہ گئی صرف یہ کہ صرف ایک ہی ضد تھی کہ مجھے واپس آنا ہے تو مجھے حکومت میں آنا ہے، مجھے حکومت کرنی ہے یا مجھے الیکشن لڑنا ہے، اور مجھے جیل نہیں جانا ہے۔ یعنی وہ جو ہے کہ میں پنجاب نہیں جاؤں گی تو میں بس جیل نہیں جاؤں گی، اس کے علاوہ کوئی اور شرط نواز شریف صاحب کی نہیں ہے۔ پی ایم ایل این کو پتہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے بغیر وہ کسی الیکشن کی مہم میں حصہ نہیں لے سکتی، اور اطلاعات یہ ہیں کہ اب شاید عمران خان صاحب بھی اس بات کے لیے کافی حد تک مینٹل پریپیئر ہیں کہ جی الیکشنز جو ہیں وہ ہو سکتا ہے کہ ارلی الیکشن کا مطالبہ ان کا نہ مانا جائے، اور میری اپنی بھی رائے یہی ہے کہ کوئی ارلی الیکشنز نہیں ہوں گے، اور یہ بات تو کافی پہلے طے ہو گئی ہے، کیونکہ پی ایم ایل اور ان کے اتحادیوں کو پتہ ہے کہ ارلی الیکشنز ہوتے ہیں تو کسی کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا، اور اگر کسی کے ہاتھ آئے گا تو وہ صرف عمران خان صاحب ہوں گے۔ صرف اب ضرورت اس بات کی ہے کہ عمران خان صاحب اپنی اس پاپولیرٹی کو سسٹین کر سکیں،
اپنے ورکرز کو چارج رکھ سکیں، اپنی تحریک کو توانا، تندرست و توانا رکھ سکیں، اس کو آگے لے کر چل سکیں، اور اسی کے ساتھ چاہے اگلے الیکشنز جو ہیں وہ اپریل مئی میں ہوتے ہیں یا پھر اکتوبر میں ہوتے ہیں، کوئی اتنا زیادہ فرق نہیں ہے، لیکن ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق اور ابھی تک کی سرویز کے مطابق جو خطرہ سب سے زیادہ پی ایم ایل این کو ہے وہ یہی ہے کہ جب بھی الیکشن ہوتے ہیں تو عمران خان صاحب ایک دفعہ پھر حکومت میں آئیں گے اور عمران خان صاحب پاکستان کے اگلے وزیر اعظم ہوں گے۔ نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔